ڈبلیو ایس وی پوائنٹ کی جانب سے شالوم راخی۔ موزہ سامعین، کرونا وائرس کیا ہے، کیسے آیا اور اس سے کیا تباہی اب تک وارد ہوئی، اس سے تو آپ سبھی بخوبی واقف ہوں گے۔ گزشتہ ویڈیو میں آپ سبھی کو اس سے نبرد آزما ہونے کے لیے خدائے واحد کی طرف پھرنے اور اسی پر توکل کرنے کی درخواست کی گئی تھی، جس سے مراد یہی تھی کہ خدا ہی ہماری دنیا کے سائنسدانوں کی عقلوں کو کھولے تاکہ وہ کرونا وائرس کا علاج دریافت کر سکیں، اور یہ تبھی ممکن ہو سکے گا جب ہم مکمل طور پر خدا کی طرف پھریں گے اور اس سے التجا کریں گے۔ اور خدا تو رحیم ہے ہی، وہ اپنے مانگنے والوں کو شرمندہ نہیں ہونے دیتا۔ ناظرین گرامی، ڈبلیو ایس وی پوائنٹ کی کوشش ہے کہ وہ تمام پیش گوئیاں جو کرونا وائرس کے بارے کی گئیں آپ کے گوش گزار کی جائیں۔ تاہم وقت کی قلت کے باعث آج کی ویڈیو میں ڈبلیو ایس وی پوائنٹ نوسٹراڈیمس کی چند پیش گوئیاں سامنے لا رہا ہے، جن میں کرونا وائرس کو ایک اجاڑنے والی بیماری، وبا اور مرض کہا گیا ہے۔ آج کرونا جنگل کی آگ کی طرح پہلے ایک ملک میں، پھر ایک ملک سے ہوتا ہوا تمام دنیا میں پھیلتا جا رہا ہے۔ اسی آگ کا تذکرہ 16ویں صدی میں نوسٹراڈیمس، جو ایک فرانسیسی ستاروں کا علم رکھنے والا تھا اور مستقبل شناس بھی تھا، وہ اپنی پیش بینیوں کے سبب سے بہت مشہور تھا۔ گو اس کی تحریر 1555 میں شائع ہونا شروع ہو چکی تھیں، لیکن صحیح طور پر ان تحریر کی طرف کشش تب ہوئی جب ان تحریر میں پوشیدہ راز افشا ہونا شروع ہوئے، اور 1566 میں اس کی وفات کے بعد لوگ اس کی تحریر کو سمجھنا شروع ہوئے۔ اس کی تحریر زیادہ تر نظم کی صورت میں ہوتیں، لیکن وہ نظمیں عام نظموں کی طرح نہ تھیں، ان میں آنے والے اوقات کے لیے بھید چھپے ہوئے تھے۔ ڈبلیو ایس وی پوائنٹ نوسٹراڈیمس کی وہ چند پیش گوئیاں جو آپ کے سامنے اگلی ویڈیو میں رکھی جائیں گی، وہ ہوں گی: نمبر ایک، کنگ ہینری دوم کی وفات، نمبر دو، لندن کی بڑی آگ، نمبر تین، فرانسیسی انقلاب، نمبر چار، لوئس پاسٹیور کی کامیابی، نمبر پانچ، اڈولف ہٹلر، نمبر چھ، چارلس ڈے گوالے، نمبر سات، ہیروشیما اور ناگاساکی پر ایٹم کا گرایا جانا، نمبر آٹھ، جان کینڈی اور روبرٹ کینڈی کا مارا جانا، نمبر نو، 9 ستمبر 2001 کا واقعہ، نمبر دس، کرونا وائرس۔ ناظرین گرامی، ان سب پیش گوئیوں کی تفصیل جانیے ڈبلیو ایس وی پوائنٹ کی اگلی ویڈیو میں۔ لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے اپنے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی وقت ہے کہ آپ ڈبلیو ایس وی پوائنٹ کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکون کو بھی پریس کر لیجیے، تاکہ آئندہ ویڈیوز کو بر وقت ملاحظہ کر سکیں۔ دوستو، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نئی ویڈیو میں۔ خدائے واحد کی امان میں رہیں۔